اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله الصمد لم يلد ولم يولد بسم الله الرحمن الرحيم الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد وبارك وسلم وسلم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله تیری بارگاہ وچ اساں سارے جو مل کے تیری پاک کلام تیرے بھی بنا وسیلہ لے کے پیش کر دیاں قبول اور مقبول آمین یا اللہ اس نو ثواب دو عطا فرمائے نہ ختم ہونے والا عطا فرمائے آمین یا اللہ اپنے فضل و کرم نال ساتھ پہلے اپنے پیارے حبیب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آمین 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 تمام صحابہ صحابیہ واسطے سوا پیش کرنا قبول فرمائے آمین 1,24,000 پیغمبر کم پیش ہونا رہا واسطے سوا پیش کرنا آمین یا اللہ بالخصوص حضرت آدم علیہ السلام تو لے کے آج تو کر آج تو لے قیامت تک جو بھی ایمان علیہ روح آن جان علیہ دنیا تو یا اللہ چلیاں گے موجود ہاں سارے تو بعد جو ایمان علی روح مرد عورتان علی انہوں واسطہ بھی سوا پیش کرنے قبول ہوں آمین اور جنت الفردوس جگہ عطا فرمائے یا اللہ تیرے حبیب نے انتیاں بالخصوص سارے والدین باپ دادے سارے نے جنہوں نے گزری گئے یا اللہ آمین سوا پیش کرنے قبول اور مقبول آمین یا اللہ انہوں نے بھی کبیرہ صغیرہ گناہ معاف آمین یا اللہ جنت الفردوس جگہ آمین یا اللہ سن جو زندہ ساری دین اور دنیا اور آخرت بہتر ہو آمین یا اللہ جس جس دعا واسطہ کیا اسا کی مولا کریم انہوں نے حق ساری دعا قبول اور آمین اور انہوں نے جائز دلی جو مراد ہے پوری فرمائے آمین یا اللہ اپنے فضل و کرم اسا پر بھی کرم فرمائے آمین دین اور دنیا بہتر کرو بیماریاں دور فرماؤ یا اللہ شفا عطا فرماؤ یا اللہ بے اولاد نیک و طیب اولاد عطا آمین بے رگزار رزق حلال عطا آمین یا اللہ ہر مسلمان کی ہر مسلمان اولاد کی پنج وقتی نماز ہی بناؤ آمین قرآن مجید پڑھنے نہ عادی بناؤ آمین عادی بناؤ آمین ہر برے کام تھی برے سنگ تھی بری بدعت تھی بری بیماری تھی آمین یا اللہ اپنے فضل و کرم نال ہر ملک جتھے جتھے مسلمان آباد انہوں نے امن امان عطا آمین آپس اتفاق عطا فرمائے آمین ایک اور نیک کرو آمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبدالخالق محمد عبدالخالق عبدالخالق السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیکم وعلیکم السلام اللہ زندگی کرے اللہ نیک کرے جس بھی دعا تے کیا جس نے کیا اس نے پھر انہوں نے صدقے اسیں سب کچھ ملیا مل سی اگلے جانب انہوں نے صدقے مل سی اللہ سن کر دین اور دنیا کے تکرار دل جان مراد پوری کر ہر ایک صحابی کا یہ